بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں ناظرین کرام. کہا جاتا ہے آنکھ ہو جل پہاڑ ہو جل. اگر انسان کی آنکھ بینائی سے بینائی اس میں نہ رہے تو انسان کے لیے ساری کائنات کی نعمتیں نہ ہونے کے برابر ہیں. مطلب وہ استفادہ کر بھی رہا ہوتا ہے لیکن وہ معذور ہو جاتا ہے, اسے کسی کے سہارے کی ضرورت پیش آتی. اس لیے آنکھ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک بڑی ہی عام اور بے پایا نعمت ہے. آنکھ کو ہر قسم کے زخم سے نجات دینے کے لیے, اس کی حفاظت کے لیے پروردگار عالم کا ایک اسم مبارک ہے, یا بصیر. 1100 مرتبہ اول و آخر 7 بار نبی آل نبی کی بارگاہ میں دروشی پڑھیے, اور 1100 بار یا بصیر پڑھ کر آپ اپنی شہادت کی انگلی پر یا انگلیوں کے پوروں پہ دم کر کے آپ اپنی آنکھ پہ مل لیں, انشاءاللہ افاقہ ہوگا. اگر کسی شخص کے زبان یا جسم کے کسی حصے میں بھی آنکھ وغیرہ پہ درد ہو تو وہ فون کال کے ذریعے, میسجز کے ذریعے ہم سے ایک روحانی نقش طلب کر سکتا ہے, جس کو گلاب کے پانی میں دھو کر اگر مریض کو پلائیں تو انشاءاللہ اسے شفا نصیب ہوگی. مزید رہنمائی کے لیے آپ سکرین پر دیے ہوئے فون نمبر کے ذریعے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. بے شکریہ.